दो मुल्क दुनिया में कहे जाते हैं, इसराइल और पाकिस्तान, कि ये मजहब की बुनियाद पर बने हैं। मुझे इसराइल के बारे में इख्तिलाफ है, वो मैं बाद में अर्ज करूंगा, लेकिन यह कि पाकिस्तान के बारे में कहीं इख्तिलाफ की गुंजाइश नहीं है कि यह मजहब के नाम पर कायम किया गया। इस नारे से मुसलमान मुत्तहिद हुआ है, उसकी मोटिवेशन जो हुई है, वो जो मुस्लिम लीग के झंडे तले आया है तो वो इसी नारे से आया, लिहाजा बना तो ये पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर है। अलबत्ता अब दूसरे लेवल पर आइए, अगर हम ये क्वेश्चन पोज करें कि तहरीक पाकिस्तान का असल जज्बा मुहर्रिका क्या था, तो मेरे नजदीक यहां इख्तिलाफ की बड़ी गुंजाइश है। यह वो है कि असल मुहर्रिक क्या है। और सबसे पहले मैं आप लोगों के लिए शायद हैरानी की बात हो, मैं डंके की चोट कह रहा हूं कि असल जज्बा मुहर्रिका मजहबी नहीं था, इसलिए कि किसी भी तहरीक का जो असल जज्बा मुहर्रिका है वो सबसे गाढ़ी शक्ल में नुमाया तौर पर नजर आना चाहिए उसकी क़यादत में। और आज इस हकीकत को हमें मानना चाहिए, ये बातें कहने की जुर्रत अब पैदा होनी चाहिए। तहरीक मुस्लिम लीग की क़यादत जो है मजहबी लोगों पर हरगिज़ मुश्तमिल नहीं थी। बाद में मजहबी लोग उसके साथ शामिल हो गए हैं, सपोर्ट किया उन्होंने, असल क़यादत नहीं थी। इसको जरा इस फर्क को ज़हन में रखिए कि एक है शरीफ इंसान, बाकिरदार इंसान, सच्चा इंसान, दयानतदार इंसान, एक है मजहबी इंसान। मैं इन अल्फाज की जो कॉनोटेशन है उसके फर्क को ज़हन में रखिए। बाकी चीजें मैं इस वक्त उनमें से किसी की नफी नहीं कर रहा, लेकिन जिस चीज की नफी कर रहा हूं धड़ल्ले के साथ वो ये है कि मजहबी लोग वो नहीं थे, उनकी अक्सरियत प्रैक्टिसिंग मुस्लिम्स पर मुश्तमिल नहीं थी। ये बात जो है हमें अच्छी तरीके से समझनी चाहिए, माननी चाहिए। इसके लिए मैं एक अमानत है जो आज आपके हवाले कर रहा हूं, प्रोफेसर चिश्ती साहब की बताई हुई एक रिवायत, जिसके कि वो चश्मदीद गवाह है जिस वाक़े के, उन्होंने मुझे सुनाया। मेरी नोटबुक में लिखा हुआ है, वहां से लस बलस नकल करके लाया हूं। सन 42 में जालंधर में मुस्लिम लीग की हाई कमांड का एक जलसा हुआ था कि सिखों के साथ डायलॉग शुरू की जाए, उसके लिए कोई उसूल मुअय्यन किए जाएं, उनके साथ कोई बात शुरू हो सियासी मुफाहमत की। जालंधर में एहसान अली साहब, खलफुर रशीद खान बहादुर, इनाम अली साहब के मकान पर यह जलसा हुआ। इस जलसे में मुस्लिम लीग हाई कमांड की 23 बड़ी शख्सियतें जमा थी। कायदे आजम भी थे, लियाकत अली खां भी थे, नवाब इस्माइल खां भी थे, चौधरी खलीकुज़्ज़मा भी थे, सरदार औरंगजेब भी थे, काजी ईसा साहब भी थे, चुंदरीगर साहब, ए के फजलुल हक, सेठ इब्राहिम जाफर पूना वाले, मौलाना अकरम खां, ये नाम तो उन्हें याद रहे। खुद चिश्ती साहब उसमें शाहनवाज ममदूह साहब के नुमाइंदे की हैसियत से शरीक थे, इसलिए कि वो बीमार थे। एक वहां खातून भी थी बुर्के में, मौलाना मोहम्मद अली जौहर की बेवा। चिश्ती साहब का मुशाहिदा यह है कि मगरिब की नमाज का वक्त आया और निकल गया। उस पूरे जलसे में से सिवाय 2 अफराद के किसी ने खड़े होकर मगरिब की नमाज नहीं पढ़ी। उन 2 अफराद में से एक चिश्ती साहब खुद थे और दूसरी बेवा बेगम मोहम्मद अली जौहर मरहूम। इससे अंदाजा मैं सिर्फ आपको ये देना चाहता हूं। इसी की एक और मिसाल भी मौजूद है, वो तो हमारे अपने होश की है। वही वो समिट का जिसका मैंने जिक्र किया है, जुमे के रोज वो समिट कॉन्फ्रेंस 22 फरवरी 1974। आप लोगों ने तो टेलीविजन पर भी देखा होगा, मेरे यहां तो नहीं है टेलीविजन, मैंने तो सुना ही है सिर्फ। आपके लिए दीद होगी, मेरे लिए शुनीद है, और शुनीदा कै बहुत मानिंदे दीदा। लेकिन यह कि रिवायत यही है कि मगरिब का वक्त आया है, कॉन्फ्रेंस जारी रही है, कोई एक शख्स नहीं उठा। उस इज्तिमा में यह तासुर ही नहीं था कि कौन सा वक्त आया है और कौन सा वक्त जा रहा है, सिवाय ये कि शाह फैसल शहीद रहमतुल्लाह अलैह वो उस इजलास में लेट आए थे, नमाज मगरिब की पढ़कर आकर शरीक हुए थे। बाकी ये सरबराहान ममलकत, पूरे आलम इस्लाम की चोटी की शख्सियतें जमा थी। लेकिन यह कि नमाज, और नमाज भी मगरिब की नमाज। बाकी नमाजों का मामला तो यह होता है कि आदमी कुछ आगे पीछे कर लेता है, लेकिन जो जरा सा भी नमाज का आदी होगा मगरिब की नमाज के वक्त बेचैन हो जाता है, इसलिए कि उसका वक्त बहुत तंग होता है। तो मैं सिर्फ ये अर्ज करना चाहता हूं कि यह तहरीक जो है, आज भी हमारा हाल जो है इज्तिमाई सतह पर वो वही है, और वही उस वक्त था कि तहरीक मुस्लिम लीग कोई मजहबी तहरीक नहीं थी। इस हद तक जो भी कहे वो सही है, मुझे उससे इत्तेफाक है। अलबत्ता फिर क्या थी, यहां एक बात है कि जिसको जरा समझने की जरूरत है।
کوئی شخص اسے سیاسی کہے گا، میں اسے کہوں گا جزوی حقیقت ہے، کلی حقیقت نہیں۔ کوئی شخص معاشی کہے گا جذبہ محرکہ، میں کہوں گا جزوی حقیقت ہے، کلی حقیقت نہیں۔ تو پھر ہے کیا؟ میرے نزدیک اس کے لیے صحیح لفظ ہے قومی تحریک تھی، اور قوم میں ظاہر بات ہے اس کی معیشت بھی آئے گی، اس کا معاشرتی نظام بھی آئے گا، اس کی زبان بھی آئے گی، اور اس کی جو سیاسی مصلحتیں ہیں وہ بھی آئیں گی۔ قوم تو ان تمام چیزوں کا مجموعہ ہے، اور یہ کہ مذہب بھی بہرحال قوم کی سطح پر کسی نہ کسی درجے میں اس میں شامل ہو جائے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس حقیقت کو ہمیں ماننا چاہیے کہ اصل میں یہ ایک چھوٹی قوم کا ایک فیئر کمپلیکس تھا ایک بڑی قوم کے مقابلے میں، جس کے نتیجے میں پاکستان وجود میں آیا ہے۔ شاید کچھ حضرات کہیں کہ یہ نیگیٹو جذبہ محرکہ ہوا، میرے نزدیک دنیا میں بڑے بڑے واقعات اسی فیئر کمپلیکس کے نتیجے میں وجود میں آتے ہیں۔ چھوٹی قوم کو اندیشہ تھا کہ بڑی قوم ہم سے انصاف نہیں کرے گی، نہ صرف یہ کہ انصاف نہیں کرے گی، انتقام لے گی 1000 سالہ شکست کا۔ جو نہرو کی بیٹی نے باقاعدہ جو الفاظ کہے ہیں فال اور ڈھاکہ کے بعد، وہ آپ کو یاد ہوں گے کہ ہم نے اپنی 1000 سالہ شکست کا بدلہ چکا لیا ہے۔ یہ کوئی پٹیل نہیں تھا کہنے والا، یہ بلکہ نہرو کی بیٹی موتی لال نہرو کی پوتی، کہ جن کا مذہب سے کوئی سروکار نہیں، کوئی تعلق نہیں۔ اگر اس قوم کی ایک ایسی عورت بھی اپنے اندر وہ انتقام کا جذبہ اس قدر شدت کے ساتھ رکھتی کہ اس نے بڑبڑا یہ الفاظ کہہ دیے، حالانکہ وہ بڑی سیاست دان تھی، اسے الفاظ جو ہے بہت ناپ تول کر ادا کرنے چاہیے تھے، لیکن اس نے بڑبڑا کہا۔ دل میں جو ہوتا ہے، عربی کی ایک مسئلہ ہے کہ ظرف میں جو ہوتا ہے ٹپکتا ہے، تو جو بھی برتن میں ہوگا وہی ٹپکے گا۔ تو وہ جو انتقامی جذبات تھے، اصل میں ایک چھوٹی قوم کو یہ اندیشہ ہوا کہ بڑی قوم اس کے ساتھ انصاف نہیں کرے گی، بلکہ یہ کہ انتقام لے گی، اسے معاشی طور پر بھی ایکسپلائٹ کرے گی، سماجی اعتبار سے اس کے تشخص کو ختم کرے گی، اور اس میں تو جیسے کہ شواہد موجود تھے مذہبی سطح پر بھی وہ ریکلیم کرنے کی فکر میں تھے کہ جتنے لوگ ہندوستان میں سے مسلمان ہوئے ہیں، یہ تو در حقیقت ہماری کھوئی ہوئی بھیڑیں ہیں جنہیں ہمیں ریکلیم کرنا ہوگا۔ یہ اصل میں خطرہ، یہ اندیشہ تھا، لہذا تحریک پاکستان کا اصل جذبہ محرکہ قومی ہے۔ لیکن اب آئیے تیسرے لیول پر، وہ جہاں سے سب سے زیادہ صاف شفاف پانی ملتا ہے، جو آج کل آپ پینے کے استعمال میں لاتے ہیں۔ تیسرا سوال یہ کیجئے کہ اس چھوٹی قوم کا جسے یہ اندیشہ لاحق ہوا تھا، اس کی قومیت کی اساس کیا تھی؟ وہ قوم کس بنیاد پر تھی؟ یہاں جواب ملے گا، یہاں پھر اختلاف کی کوئی گنجائش نہیں کہ اس کی قومیت کی بنیاد صرف اور صرف دین اور مذہب اور اسلام تھا۔ وہ کسی نسل کی بنیاد پر ایک قوم نہیں تھی، یہ میں بعد میں تجزیہ کر کے بتاؤں گا۔ اسی طریقے سے وہ زبان کی بنیاد پر بھی ایک قوم نہیں تھی، اگرچہ ایک زمانے میں اردو کو ایک قومی زبان اور تحریک پاکستان کے ساتھ سینونیمس ہونے کا اور مترادف ہونے کا مقام حاصل ہو گیا تھا، لیکن یہ کہ بہرحال اس قوم کی قومیت کی بنیاد اردو زبان نہیں تھی، کوئی علاقہ اس کی قومیت کی بنیاد نہیں تھا، کوئی ٹیریٹوریل نیشنلزم نہیں تھا، وہ صرف اور صرف مذہب کی بنیاد پر ایک قوم تھی۔ آپ اندازہ کیجئے کہاں ایک بلوچ عورت اور ایک پٹھان عورت کا لباس، اور کہاں ہماری کسی بنگلہ دیش کی کسی مسلمان بہن کا لباس۔ یہاں یہ بلوچی عورت اور پٹھان عورت تصور نہیں کر سکتی کہ یہ بھی لباس شمار کیا جا سکتا ہے جو لباس کے مسلمان اور خواتین بنگلہ دیش میں پہنتی ہیں۔ ان کے کھانے پینے کی ہیبٹس مختلف ہیں، وہ جو بھات کھاتے ہیں اس میں سے جو بدبو کے بھبکے اٹھ رہے ہوتے ہیں، اور جتنی بدبو اٹھے اتنا ہی ان کو اس کے اندر لذت محسوس ہوتی ہے، جتنی پرانی ہوئی مچھلی ہوگی اتنی ہی ان کے لیے وہ زیادہ لذیذ ہے۔ ہم اس کا تصور نہیں کر سکتے، اس کے قریب نہیں جا سکتے۔ ہماری ایٹنگ ہیبٹس ایک نہیں ہے، ہمارا لباس ایک نہیں ہے، ہماری وضاقتہ جو ہے اس میں فرق ہے، ہماری شکل و صورتوں میں زمین و آسمان کے فرق ہیں، ہماری نسلیں بے شمار ہیں۔ تو کسی بھی اعتبار سے یہ قوم نہیں تھے، قوم تھے تو صرف اور صرف مذہب کی بنیاد پر، لہذا ہم وہیں آ گئے جہاں سے چلے تھے۔ پاکستان کی اساس سوائے مذہب کے اور کوئی نہیں۔ یہ وہ حقیقت ہے جسے اگر صحیح طور پر ریکگنائز نہ کیا جائے، اس کو صحیح اہمیت دے کر اپنے دل میں بٹھا نہ لیا جائے، اپنی آئندہ کی سوچ کا اسے کارنر سٹون اگر نہیں بنایا جائے گا، تو آپ کی سوچ کسی وقتی تاثر میں ادھر یا ادھر بھٹک جائے گی۔ اس کو جان لیجئے کہ اس کی جڑ اس کے سوا کوئی نہیں ہے۔ پاکستان کی جڑ، پاکستان کے لیے جواز،
پاکستان کے لیے اساس، یا جسے آپ رائزان دترے کہتے ہیں، رائزان ڈیٹرے جس کو انگریزی میں ہم لکھتے ہیں، کہ اس کے لیے جواز جو ہے وہ صرف ایک ہے اور وہ اسلام ہے، اس کے سوا کوئی نہیں۔ لہذا یہ مستحکم ہوگا تو اس جڑ پر، اس کے اندر توانائی آئے گی تو اس کی اساس پر، اس کا بقا ممکن ہے تو اسی کے حوالے سے۔ کوئی اور چیز اس کے استحکام کی اساس نہیں بن سکتی، کوئی اس کے بقا کے لیے اور اس کے دوام کے لیے کوئی چیز سہارا نہیں بن سکتی۔